بھی بلکہ دنیا میں بھی اس تکلیف اور مصیبت کے وقت ان پہ سکینت نازل ہوئی. وَأَثَابَهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا، اور ان کو قریبی فتح بھی پہنچائی. 1400 صحابہ کرام اللہ تعالیٰ راضی ہو رہے ہیں، اور ان میں بھی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ شامل ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو شامل رکھا. ان کی رائے بہت درست ہوتی، اور اسی لیے حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے دور خلافت میں ان کو مجلس شورا کا ایک اہم رکن قرار دیا گیا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو مواقع پہ ان کو مدینہ منورہ میں اپنا نائب مقرر کیا. جب آپ دو غزوات کی طرف گئے، ایک غزوہ ذات الرقاء تھا اور ایک غزوہ بنو غطفان تھا غالباً. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا جب بالکل آخری وقت تھا تو انہوں نے خلافت کے لیے 6 لوگوں کے نام تجویز فرمائے تھے کہ میرے بعد ان 6 میں سے کسی ایک کو 3 دن کے اندر اندر خلیفہ چن لینا، اور یہ وصیت کی تھی کہ 3 دن سے زیادہ یہ جگہ خالی نہ رہے خلیفہ کی. ان کے نام حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. فرمایا کہ جس کے حق میں اکثریت ہو اسے 3 دن کے اندر اندر خلیفہ چن لینا. چنانچہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی تدفین کے بعد لوگ جمع ہوئے اور خلیفہ کے لیے چناؤ کا مرحلہ شروع ہوا. حضرت عبد الرحمن رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے نام خلافت سے واپس لے لیے، اور حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے حق میں، اور حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے حق میں بھی اپنا اپنا نام واپس لے لیا. یوں خلافت کے لیے اب صرف 2 صحابہ کرام رہ گئے، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ. ان دونوں نے یہ فیصلہ دیا کہ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ ہم دونوں میں سے جس کے حق میں فیصلہ کریں ہمیں قبول ہوگا. اگر آپ تاریخ میں پڑھیں، حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ 3 دن اور 3 رات مسلسل اسی چیز پہ غور و فکر کرتے رہے، صلاح و مشورے کرتے رہے، لوگوں سے ملتے رہے، ان دونوں صحابہ کرام سے علیحدگی میں لمبی لمبی ملاقاتیں کرتے، اور بہت غور کے بعد آخرکار انہوں نے 3rd دن حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کا نام خلافت کے لیے تجویز کیا اور آگے بڑھ کے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ پہ بیعت کر لی. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی ان کے ہاتھ پہ بیعت کی، اور پھر تمام لوگ جو اس وقت موجود تھے سب نے بیعت کر کے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو چن لیا. 23 ہجری میں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت ہوئی، اور 23 ہجری میں ہی حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو خلیفہ چن لیا گیا. خلافت کے بعد ایک اہم مسئلہ یا مقدمہ جو پیش ہوا وہ ہرمزان کا قتل تھا. ہرمزان پہ شک تھا، بلکہ ایک صحابی نے خود دیکھا تھا کہ ایک رات پہلے لولو نامی غلام تھا جس نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کیا تھا، اس کے پاس ہرمزان اور ایک اور اجمی بیٹھا ہوا تھا. وہ کچھ خفیہ باتیں کر رہے تھے، اور اچانک جب اس صحابی کو دیکھا تو گھبرا کے اٹھے تو ان سے خنجر گرا تھا، اور وہی خنجر تھا جو اگلے دن دیکھا گیا جس سے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کیا گیا تھا، جس کے دو طرف دھار تھے، وہ خاص طرح کا بنا ہوا تھا. لہذا یہ تو بات طے تھی کہ اس سازش میں یہ دونوں اجنبی شامل تھے، جن میں سے ایک ہرمزان تھا. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کے بعد ان کے بیٹے حضرت عبیداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے غم میں آ کے ہرمزان کو قتل کر دیا. ان کو عارضی طور پہ قید کر لیا گیا تھا، اور جو ہی حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ بنے یہ مقدمہ ان کی عدالت میں پیش ہوا. حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ اور دیگر جو مجلس شورا کے ارکان تھے ان سب کا مشورہ یہ تھا کہ ابھی ان کے والد کو شہید کیا گیا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، اور ساتھ ہی بیٹے کو اگر قتل کیا جائے تو کچھ صحابہ کرام کے دل پہ یہ بات بوجھل تھی، اور وہ بہتر سمجھتے تھے کہ قصاص کی بجائے
دیت پہ معاملہ طے ہو جائے، کیونکہ اس کی اجازت شرع میں موجود ہے۔ لہذا اس مقدمے کا فیصلہ دیت پہ طے ہوا، اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے اس دیت کی رقم اپنی ذاتی جیب سے ادا کی، اور اس طرح اس مقدمے کا فیصلہ بخوبی کر دیا گیا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ اب اس دور حکومت کے ابتدا میں کوئی خاص مسائل نہ تھے، چونکہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں ایک بہت سیٹ نظام اسٹیبلش ہو چکا تھا، لہذا اب فتوحات کا دروازہ کھلتا چلا گیا اور اسلامی مملکت وسیع سے وسیع تر ہوتی چلی گئی، یعنی تقریباً چائنا کے بارڈر تک پہنچ گئے تھے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں بحری جنگ شروع ہو گئی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے کئی مرتبہ حضرت امیر معاویہ نے اجازت مانگی تھی کہ ہمیں بحری جنگ کی اجازت دیں، کیونکہ عیسائی جو تھے سمندر کے راستے سے آ کے بہت حملے کرتے تھے، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا تھا کہ مجھے بتاؤ کہ کیا ہوتا ہے سمندر میں۔ انہوں نے بتایا کہ یوں کشتیاں چلتی ہیں اور اتنا وسیع اور ریز سمندر ہوتا ہے کہ ہر طرف پانی ہی پانی، کئی دن تک خشکی نہیں ہوتی، اور ہواؤں کے دوش پہ کشتی چلتی، اگر ہوا مخالف ہو جائے یا سمندر کی لہروں میں طغیانی آئے کشتیاں ڈولتی بھی ہیں اور کبھی ڈوب بھی جاتی ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بحری جنگ کی اجازت نہیں دی تھی۔ اب حضرت امیر معاویہ نے بتایا چونکہ بہت زیادہ عیسائی اس طرف سے آتے تھے، لہذا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بحری جنگ کی اجازت دے دی، اور پہلا بحری بیڑا یا نیول فلیٹ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور حکومت میں بنائی گئی، اور بحری جنگوں کا بھی آغاز ہوا۔ بحری جنگوں کے ساتھ ساتھ ایک مرتبہ مسلمان اسپین تک چلے گئے، دستہ لے کے میڈیٹرینین کراس کیا اور الجیریا تک مسلمانوں نے حملہ کیا، تاہم اس وقت ایک حملہ کر کے آ گئے، اور اسپین کو پھر بعد میں باقاعدہ طور پر 93 ہجری میں طارق بن زیاد نے فتح کیا تھا۔ دیکھیں کہ کتنی بڑی مملکت ہے اس خلیفہ کے پاس، اور خلیفہ کا اپنا ذاتی کردار کیا ہے۔ قبروں کے پاس سے گزرتے تھے تو بہت روتے تھے، اور کہتے تھے روتا ہوں کیونکہ قبر آخرت کی پہلی سیڑھی ہے، یعنی قبر سے آخرت کا سفر شروع ہو جاتا ہے۔ بہت روتے تھے، داڑھی مبارک تر ہو جاتی تھی ان کی آنسوں سے۔ سخاوت کا یہ حال تھا کہ ہر جمعے کو ایک غلام آزاد کرتے، اور اگر کسی ایک جمعے کو مس ہو جاتا تو اگلے جمعے کو دو غلام اکٹھے آزاد کرتے، کمی نہ رہ جائے۔ ان کے زمانے میں بھی اسی طرح افسروں کے اور عمال کے اخلاق و کردار کی نگرانی کی جاتی، جیسے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ بھی کیا کرتے تھے۔ اور ہم ان کے خطبات دیکھتے ہیں کہ مسلسل اپنے کو اور لوگوں کو آخرت کی یاد دلاتے رہتے ہیں، تاکہ لوگ آخرت، محاسبہ قیامت اور اللہ تعالیٰ کے ڈر سے دنیا میں بے اعتدالیاں نہ کریں۔ یہی وجہ ہے کہ 6 سال تک ان کی حکومت میں ہر طرف امن و امان، خوشحالی اور سکون تھا۔ ہم چند فتوحات اور بغاوتوں کا تھوڑا سا تفصیلی حال دیکھتے ہیں۔ سکندریہ یا الیگزینڈریہ، جو بظاہر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں فتح کر لیا گیا تھا، لیکن اس میں رومیوں کی ایک بہت بڑی تعداد موجود تھی، عیسائیوں کی، اور اسی لیے انہوں نے قیصر روم کی مدد سے اور اس کی پشت پناہی پہ بغاوت کر دی، ریبیلین، 25 ہجری کی بات۔ قیصر روم نے بذات خود ان کو سپورٹ کی، اور قسطنطنیہ سے، کانسٹینٹینوپل سے ایک بہت بڑا جنگی بیڑا ان کی مدد کے لیے روانہ کیا، بہت بڑی فوج بھی اس کے ساتھ تھی، اور 500 بحری بیڑے روانہ ہوئے۔ یہ جنگ ایک انتہائی مشکل اور بہت پریشان کن جنگ تھی، رومیوں کو اپنی طاقت پہ بڑا ناز تھا، اور جب وہ جنگی بحری بیڑے ان کے پہنچے اور ساتھ ان کی فوجیں پہنچیں تو پہلے تو امن کی ان کو پیشکش کی، لیکن ان کو اتنا فخر تھا اپنی قوت پہ، اپنی طاقت پہ، اپنے اسلحے پہ، کہ انہوں نے امن کی تمام آفرز کو ریجیکٹ کر دیا۔ پھر مسلمانوں نے پوچھا کہ آپ سمندر میں لڑنا پسند کریں گے یا خشکی پہ،
تو انہوں نے انتہائی غرور سے کہا سمندر میں ہوں، کیونکہ وہ مسلمانوں کی بیچاری چھوٹی چھوٹی کشتیاں اور کہاں ان کا اتنا ریفائنڈ قسم کا بحری بیڑا. مسلمان کہتے ہیں ہم سب نے اپنی کشتیاں باندھی اور اللہ کا نام لے کے سمندری جنگ کے لیے تیار ہو گئے. ایچ کینیڈی کہتا ہے کہ اس کا ترجمہ آپ کو سنا دیتی ہوں. وہ کہتا ہے کہ وہ ایک بڑی خطرناک رات تھی جس کی صبح یہ جنگ ہونی تھی. کہتے ہیں ہر طرف خاموشی اور سناٹا تھا. تمام رات مسلمانوں کی آہوزاریاں، عبادت، سجدے،